وہ حکومت کر کہاں رہی ہیں، نہ عوام کو کسی معاملے پہ اعتماد میں لیتے ہیں، نہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیتے ہیں، تو میرے خیال میں اس طرح کی حکومت کرنا تو بہت آسان کام ہے۔ خلیفہ وقت نے کہا کہ اگر کتا بھی میری ریاست کے اندر بھوکا مرے تو میں ذمہ دار ہوں۔ ان کے لیے تو دیکھیں ہر چیز آسان ہے، کوئی بات کی اور مکر گئے، کیونکہ یو ٹرن لے لیا تو آسان ہے۔ 22 کروڑ عوام ہیں، ان کو ہیلتھ فیسلٹی پرووائڈ کرنا، ان کو اچھی تعلیم دینا، یہ آسان کام نہیں ہے۔ خلیفہ وقت نے کہا کہ اگر کتا بھی میری ریاست کے اندر بھوکا مرے تو میں ذمہ دار ہوں۔ بہت زیادہ کام کی ضرورت ہے اور عوام جو ہے وہ خوش نہیں ہے حکومت سے، تو حکومت کیسے کہہ رہی ہے کہ یہ آسان کام ہے؟ کچھ نہیں کر رہے تو پھر تو آسان ہے، وہ تو نظر آ رہا ہے کچھ کر نہیں رہی ہے۔